अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रसूल बख्श रई साहब। नाज़रीन, मुल्क भर में एक बार फिर दहशत गर्दी का जिन बेकाबू होता दिखाई दे रहा है। स्पेशली अगर बलूचिस्तान की बात की जाए तो वहाँ जिस अंदाज से दहशत गर्द मासूम शहरियों का खून बहा रहे हैं, कभी ट्रेन पर हमला किया जाता है, कभी रेलवे पटरियाँ उखाड़ दी जाती हैं और कभी कौमी शाहराहों पर बसों को रोक कर मुसाफिरों को उतार कर मौत के घाट उतार दिया जाता है। ये सब कुछ जिस तेज़ी से हो रहा है, ऐसा मालूम होता है कि बलूचिस्तान में शहरियों को टारगेट करना इन दहशतगर्दों के लिए बहुत आसान काम है। सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि आखिर बलूचिस्तान में ही ऐसी सूरत हाल क्यों जन्म ले रही है? क्या वहाँ सूबाई हुकूमत की रिट कमज़ोर हो चुकी है? ऐसे कौन से अवामिल हैं जहाँ पर हुकूमत लैग कर रही है? इसके साथ साथ वज़ीर आज़म जब कोयटा गए तो वहाँ उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि बलूचिस्तान की तरक्की और खुशहाली जब तक दूसरे सूबों के हम पल्ला नहीं होगी, मुल्क की तरक्की का ख्वाब अधूरा रहेगा। क्या वजह है कि एक सूबा बाकी सूबों के मसावी तरक्की नहीं कर पा रहा? वो कौन से अवामिल हैं, आज हम इन्हें डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक बहुत बड़ा इशू करार दिया जा रहा है कि वहाँ सियासी हल तलाश करने की कोशिश की जाए, डायलॉग पर जोर देने की बात भी की जा रही है, लेकिन इसके साथ साथ एहसास महरूमी का भी जिक्र हो रहा है। तो क्या बलूचिस्तान का इशू सिर्फ एहसास महरूमी का ही है? ये जानने की कोशिश करते हैं। तो शामी साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि बलूचिस्तान में इतनी आसानी से टारगेट किया जा रहा है और जिस मुनज़्ज़म अंदाज में दहशतगर्द, हमने जाफर एक्सप्रेस का अटैक देखा, जिस तरह से उन्होंने ट्रेन को रोका, फिर मुसाफिरों को कौमी शाहराह पर मार दिया जाता है, क्या वजह है? वहाँ पर रियासत और हुकूमत की रिट क्यों कमज़ोर दिखाई दे रही है? देखें, जो बलूचिस्तान है वहाँ एक अलहदगी की तहरीक चल रही है कि बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलग किया जाए। और वहाँ तो इस वक्त आप देखें कि सी पैक जब से आया है और फिर जो तरक्याती मंसूबे बन रहे हैं और जिस तरीके से गवादर पोर्ट जो है उसको डेवलप किया जा रहा है, गवादर को डेवलप किया जा रहा है, ये जो पाकिस्तान की दुश्मन ताकतें हैं उनको ये मंजूर नहीं है। इसलिए अब ये जो अलहदगी पसंद है उनको शह दी जा रही है और उनके पास वो अमरीकी असला भी आ गया है जो अफगानिस्तान में लेकिन शामी साहब, जब से पाकिस्तान बना है तब से ही ऐसी तहरीकें चल रही हैं, पाकिस्तान को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, कुछ अनासर हजम नहीं कर पा रहे। ऐसे में हुकूमत क्या कर रही है वहाँ की? वो क्यों परवान चढ़ने दे रही है ऐसी तहरीक को? देखिए, ये तहरीक जो है इसमें ज़ेरो बम आते रहे हैं और 1973 का दस्तूर जब हमने बनाया है तो उस पर तो सब लोग मुत्तफिक थे। जो बलूचिस्तान के मुंतखब नुमाइंदे थे उन्होंने भी उस पर दस्तखत किए और पूरे मुल्क के जो यानी लोग थे, नुमाइंदे थे अवाम के, उन्होंने बैठकर एक मुत्तफ़िक़ा दस्तावेज़ तैयार की। तो इसके ऊपर जो है वो तो जो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उन्होंने भी दस्तखत किए। फिर उसके बाद जब 18वीं तरमीम मंजूर हुई तो भी इत्तफाक राय से मंजूर हुई। उसमें सूबाई खुद मुख्तारी की हदूद जो है उनमें इजाफा कर दिया गया। तो देखिए, ये एक जो अलहदगी की तहरीक है और ये एक हमारे जो दुश्मन हैं उन्होंने इब्तदाई से बलूचिस्तान पे नज़र रखी हुई है। वो कभी वो तहरीक जो थी, लेकिन बहरहाल वो तवाना नहीं हो सकी। लेकिन गुज़िश्ता एक साल से जिस तरह से वारदातें बढ़ रही हैं, इसका मतलब यह है कि वहाँ बहुत ज़्यादा उनकी सपोर्ट हो रही है, उनको शय मिल रही है। लेकिन आप देखिए जिस तरह से ये अब वारदात हुई है जाफर एक्सप्रेस की, तो उससे तो पूरा मुल्क हिलकर रह गया था। लेकिन हमें खराज तहसीन पेश करना चाहिए अपनी फौजी जवानों को कि उन्होंने जिस तरह ऑपरेशन किया है ये एक नाकाबिले यकीन है। यानी हद इम्कान से गुजर गए वो। अब क्योंकि प्रोपेगेंडा था सोशल मीडिया पे भी, दुनिया भर में कोई कह रहा था कि 700 लोग पकड़े यरगमाली बन गए, कोई और फिगर दे रहा था, कोई कह रहा था कि अब ये तो रहा हो ही नहीं सकेंगे, ये तो फंस गए हैं, एक एक शख्स जो है उसको कत्ल किया जाएगा और फौज यहाँ बेबस है, कुछ कर नहीं सकेगी। लेकिन उस बात देखिए, और फिर फौज ने ऑपरेशन किया, उन लोगों को छुड़ाया, बहुत थोड़ा नुकसान हुआ और एक नया हौसला दे दिया कौम को। लेकिन शामी साहब, मेरा सवाल ये है कि फौज तो अपना काम कर रही है, हमारे जवान कुर्बानियाँ दे रहे हैं,
हुकूमतों का जो करने का काम है वो क्यों नहीं हो रहा, जब वज़ीर आज़म खुद एतराफ़ कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में तरक्की और खुशहाली दीगर सूबों के हम पल्ला नहीं हो रही, तो इसका कसूरवार कौन है? देखिए, बलूचिस्तान के पास वसाइल मौजूद हैं, बलूचिस्तान को उसका हिस्सा मिलता है, बल्कि कहाँ जाता है? पंजाब ने अपने हिस्से में से 11 अरब देते हैं रुपया अदाफी उनको देता है, Exactly. यानी NFC अवार्ड जो है उसके तहत। जो वहाँ की जो हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, और उसमें फिर जो लोग वहाँ अरकान असम्बली हैं जिनके पास वजारतें हैं, उनको जो पूछा जाना चाहिए ना। और अब तो ये पैसे जो हैं लोगों नीचे तक क्यों नहीं गए? बहुत कुछ डेवलपमेंट हो भी रही है, और लेकिन इसका इतराफ नहीं किया जा रहा। मगर डेवलपमेंट एक और चीज़ है, अलहदगी की तहरीक दूसरी चीज़ है, ठीक है ना। ये तो आप शिकायत तो यहाँ भी हो सकती हैं लोगों को, साउथ पंजाब के लोगों को, नॉर्थ पंजाब के लोगों को, KP के अंदर भी शिकायत हो सकती। तो शिकायत का मतलब ये नहीं है कि आप बंदूक उठा लें, आप गैर मुल्की अनासर के साथ मिल जाए, और आप वहाँ तो नारा लगाया जा रहा है ना अब। तो अब रियासत जो है उसको तो दो टोक फैसला करना है, और सब लोगों को भी करना है, सियासी जमातों को भी करना है। जो अपने हकूक की बात कर रहा है, जो आईनी जद्दोजहद कर रहा है, वो सारा हकों पर, लेकिन जो बंदूक उठाएगा उसके सामने यकसू हो जाना चाहिए। और हमारी कौमी असम्बली ने तो बड़ा इत्तफाक राय से करारदाद मंजूर की है और ऐलान कर दिया है कि हम सब इस अफरीद का साथ कुछ नहीं। करारदाद तो मंजूर की इत्तफाक राय से, लेकिन जो माहौल बना और जो तकारीर हुई उस पर आप क्या कहेंगे? नहीं, माहौल में तो तलखी आ जाती है, लेकिन हमें नतीजे पे गौर करना चाहिए। ठीक है, तो नतीजा ये है कि हम सब एक हैं इस दहशतगर्दी की जो लहर है उसका मुकाबला करने के लिए। और हमें उम्मीद है, देखिए अफवाज पाकिस्तान ने जिस तरह ऑपरेशन किया है, उन्होंने तो उसकी सारी वीडियोस भी दिखा दी, यानी अब उसके अंदर आप कोई कोई दो राय नहीं हो सकती। तो जो प्रोपेगेंडा है वो सारा खत्म हो गया, दम तोड़ गया। अब दम तोड़ गया। तो इसका मतलब यह है कि हमारी फौज में ये सलाहियत है कि वो मुश्किल से मुश्किल सूरत हाल से निपट सकती है। अब हमारे जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसको अपना किरदार अदा करना है। फौज में सलाहियत है, लेकिन पॉलिटिकल लीडरशिप कहाँ लैग कर रही है सलमान साहब? क्यों इतनी अहलियत नहीं कि एक इशू जो पनप रहा है वहाँ पर उस पर काबू पाया जा सके, लोगों को उस तरफ जाने से रोका जा सके? देखिए मरियम, एक बात तो ये है कि बलूचिस्तान का इशू जो है पॉलिटिकल इशू है, और पॉलिटिकल इशू के हल की ज़िम्मेदारी सियासी लीडरशिप की होती है। और कल के प्रोग्राम में भी मैंने आपको ये बात बताई थी कि बात ये कि वहाँ पर बलूचिस्तान की लीडरशिप कोई पंजाब से नहीं जाती या पख्तूनख्वा से नहीं जाती। वहाँ पर बेजंजो, बुगटी, मैंगल, रसानी, जाम, रिंग, ये सारे लोग बस इक़्तिदार रहे हैं। और जहाँ तक वसाइल की बात है तो वसाइल भी मुमकिना हद तक उन्हें दिए जाते रहे। अब NFC से पंजाब 11 अरब बलूचिस्तान को दे रहा है, 6 अरब पख्तूनख्वा को दे रहा है, और बड़े भाई की हैसियत में मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा जेस्चर है। देखिए माजी के अंदर वो अपने हिस्से में से दे रहा है, अपने हिस्से में से दे रहा है। माजी में ये पॉलिटिकल इशू था, लेकिन इस वक्त जो बलूचिस्तान है ये बैनुल-अक़वामी प्रॉक्सी का मैदान बना हुआ है। जैसे अभी जिक्र किया गया कि आखिर बलूचिस्तान के अंदर ये जो दहशत गर्द हैं इनके पास जो असला नजर आ रहा है बड़ा जदीद असला है, फंडिंग उनके पास पूरी है। जो हमला करने वाले थे वो एक वर्दी में थे। ये वहाँ की सियासी क़यादत को इदराक है इस बात का, क्योंकि सरफराज बुगटी साहब कह रहे थे कि कोई सियासी मसला नहीं है यहाँ पर। वो हर चीफ मिनिस्टर यही बात कहता है। मैं सरफराज बुगटी साहब के कुछ बयानात बताता हूँ जब वो हुकूमत में नहीं थे। मसला ये है कि जब आप हुकूमत में हो, कल भी बात हुई थी, अख्तर मैंगल साहब चीफ मिनिस्टर नहीं रहे, अख्तर मैंगल साहब के वालिद मोहतरम भी चीफ मिनिस्टर रहे हैं। ये सारे चीफ मिनिस्टर्स हैं जिनकी हम बात करते हैं। जब आपको वसाइल पूरे मिलते हैं, हमारे मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली साहब प्राइम मिनिस्टर रहे हैं बलूचिस्तान से, तो बलूचिस्तान के अंदर जो लीडरशिप मौजूद है बुनियादी जिम्मेदारी उनकी थी। अब मैं जो बात करना चाह रहा हूँ, देखें ये जो एक मैदान बना हुआ है प्रॉक्सीज का, और वहाँ पर ये बॉर्डर लगता है अफगानिस्तान के साथ, और हमें इस पे खुल के बात करनी चाहिए। देखें दहशत गर्दी के खिलाफ आलमी जंग पाकिस्तानी फौज ने जीत के दिखाई है। दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नहीं जो हमारी फौज की खिदमात को सराहता नजर नहीं आता था। यहाँ तक कि जब अफगानिस्तान से निकलने का मरला आया तो अमेरिकी अफवाज को भी पाकिस्तानी अफवाज ने वहाँ से निकाला। और ये बात अगर तो मसला सिर्फ फौज की हद तक हो, फौज ने तो अपना काम कर रहा है। जब तक आप मसले का सियासी हल नहीं निकालेंगे, मशरकी पाकिस्तान में क्या हुआ था? मशरकी पाकिस्तान में अमन बहाल कर दिया था,
सियासी अमल आगे नहीं चला था। तो लिहाजा गेंद पॉलिटिकल लीडरशिप की कोर्ट में है, जिम्मेदारी उन्हें लेनी चाहिए बलोच लीडरशिप को। अगर पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर जाके वहां पर ये बात करता नजर आता है, स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेके कहता है कि बलोचिस्तान की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की है, और मरियम मैं बड़ा यकसू हूँ कि बलोचिस्तान पाकिस्तान का मुआशी मुस्तकबिल है। बलोचिस्तान कुदरती मादनियात से माला माल है। आज क्यों नजर है दुनिया की सारों की बलोच लीडरशिप जो पाकिस्तान से बाहर बैठकर फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा क्यों होता है? मैं एक सवाल उठाता हूँ कि हम कहते हैं कि हमारा दुश्मन पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहता है, तो वो दुश्मन आपके सिक्योरिटी इदारों को टारगेट क्यों करता है? इसलिए कि सबसे बड़ी रुकावट पाकिस्तान की फौज है पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने में। और मेरा ख्याल 65 और 71 की जंग में हमारे इतने शहीद दिए जितने इस दहशतगर्दी की जंग में। और एक नई चीज जो सामने आई है कि माजी के अंदर हमारे अफसरान की तादाद इतनी ज्यादा नहीं थी। अब हमारे नौजवान कैप्टन, मेजर, कर्नल, यहाँ तक के जनरल तक शहीद हुए हैं। तो ये शोहदा की एक तारीख है, तो मैं इसमें कोई परेशान नहीं हूँ। असल मसला है यकसुई और संजीदगी का। अगर इस्लामाबाद और पिंडी यकसू हैं कि हमने दहशतगर्दी के सांप कुचलना है, तो फिर बलूचिस्तान के मसाइल के सियासी हल के लिए उन सबको वहां मैदान में आना चाहिए जिनके मैंने नाम लिए हैं, जिनकी औलादें भी बरसकदार आती हैं। आपके पास वसाइल भी पूरे हैं। मैं पूछता हूं कि अगर पंजाब के अंदर पंजाब की लीडरशिप कारकर्दगी के मैदान में मुकाबला करती है, तो फिर वो भी बताएं कि जो वहां पर चीफ मिनिस्टर रहे हैं कि उनके दौर के अंदर बलूचिस्तान के अंदर क्यों तरक्की नहीं हुई। और ये भी मैं बात बताता चलो, बात हमें खुल के करनी चाहिए कि उनके अरकान असम्बली सारे के सारे इक़्तिदार में होते हैं। 50 की असम्बली थी तो 50 के 50 ही वजीर। ये सिलसिला नहीं चलेगा कि वसाइल आपको दिए जाए बलूचिस्तान के लिए, बलूचिस्तान के अवाम के लिए। आपकी अयाशियां चल रही हों, आपके जहाज चल रहे हों, आपके वसाइल की लूटमार चल रही हो, बलूचिस्तान के लोगों का उनकी हालत बदतर हो, उनके अंदर एहसास बेरूमी हो, उनका नौजवान मायूस हो। ये सिलसिला ऐसे नहीं चलेगा। मसाइल का सियासी हल भी निकालना है और दहशतगर्दी के सांप को कुचलने के लिए पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप को अहदेदारों के साथ बैठकर एक स्टांस लेना पड़ेगा। और ये कोई इशू नहीं है, अगर आप आलमी जंग जीत सकते हैं तो बलूचिस्तान का मसला भी हल होगा। ठीक है, मसला भी हल होगा। और आप कह रहे हैं इसके लिए बड़ी जिम्मेदारी पॉलिटिकल लीडरशिप की बनती है। तो डॉक्टर हसन अस्करी साहब, आपकी नज़र में मसाइल के सियासी हल के लिए क्या आज तक कोई कोशिशें या काविशें हुई हैं? क्योंकि इस वक्त कहा जा रहा है इदराक करने की ज़रूरत है बलोच लीडरशिप को। देखिए, क्या इस मसले का जवाब दें, क्योंकि जो गुफ्तगू की जाती है बलूचिस्तान पे उसे हमें मुख्तलिफ़ कहानियाँ मिलती हैं। इस्लामाबाद की तरफ से, फेडरल हुकूमत की तरफ से एक कहानी हमें सुनाई जाती है, लेकिन जब हम बलूचिस्तान में बात करते हैं जाके या बलूचिस्तान के लोगों से, लीडरों से बात करते हैं, तो वहाँ से कहानी कुछ और होती है। दोनों कहानियों में इतना ज़मीन व आसमान का फ़र्क है कि मेरा नहीं ख्याल कि बलूचिस्तान के मसले पाकिस्तान इतनी आसानी से हल कर सकेगा। वजह ये है कि ये तो ठीक है कि जो मिलिट्री डायमेंशन है वो तो डील हुई है, लेकिन पॉलिटिकल और सोशल डायमेंशन में बलूचिस्तान की खुसूसी मसाइल हैं। मसलन वहाँ पॉपुलेशन थोड़ी है, एरिया बड़ा है, इसकी इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस होती हैं। दूसरा, ये क्या वजह है कि वहाँ का नौजवान जो है वो दूसरे सूबों के नौजवानों की निस्बत ज़्यादा जो है नाराज़ हमें नज़र आता है। और क्या वजह है कि हम ये कन्विंस नहीं कर सके हैं कि जो वहाँ तरक्की हो रही है, चाहे सी पैक के नाम पे हो रही है या किसी नाम पे भी हो रही है, उससे वहाँ के अवाम को क्या फ़ायदा हो रहा है? अब आप गवादर को ले लीजिए। पहले तो हमें हुकूमत ये बता दे कि गवादर की ज़मीनें किन को अलाउट हुई हुई हैं। वहाँ की ज़मीनें काफ़ी महंगी हैं और वो अलाउट हुई भी हैं। ज़रा वो लिस्ट तो हमें निकाल के गवर्नमेंट बता दे, आपको पता लग जाएगा कि वो लोग कौन हैं। इससे ये एक डायमेंशन है इस मसले की जिस पे लोग बात नहीं करना चाहिए। दूसरा कि गवादर में हर 2-1 महीने के बाद स्ट्राइक हो जाती है। जो लोकल पॉपुलेशन है, जो फिशरमैन हैं, वो स्ट्राइक हो जाती है। तो अगर आप ये कहते हैं कि इतना पैसा हुकूमत खर्च कर रही है, तो सवाल ये है कि ये जो लोकल पॉपुलेशन है हर दूसरे महीने या तीसरे महीने से हड़ताल पे क्यों जाती है? उनकी कुछ शिकायत हैं फ़िशिंग के सिलसिले में, उन पर कुछ सिक्योरिटी की पाबंदियां हैं जिसकी वजह से ये इश्यूज खड़े होते हैं। ठीक है, तो अब आप खुद ही इस बात का अंदाज़ा करें कि जब तक आप आम आदमी के लेवल पे उसके चाहे ग्रीवेंसेस आप समझ लें एग्जैजरेटेड हैं, बढ़ा चढ़ा के पेश किए हुए,
یہ ہوتا ہے کہ اپنی شکایات کو آپ بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں، لیکن اگر اس بڑھائی چڑھائی کو بھی سامنے سے ہٹا کے آپ دیکھیں تو جب تک آپ ان شکایات کو ایڈریس نہیں کریں گے، جب تک ان لوگوں کا پولیٹیکل ایکسپیرینس یہ نہیں ہوگا کہ ان کا فیوچر پاکستان کے فریم ورک میں بہتر ہے، اس وقت تک آپ یہ مصیبت دیکھتے رہیں گے وہاں کے اندر۔ تو ان شکایات کو ایڈریس کس نے ہم نے کرنا ہے؟ بچپن سے سنا ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ تو سیاسی قیادت کی ذمہ داری بنتی ہے نا؟ جی میں اور کس کی بات، میں نے اسلام آباد کی بات کی ہے، میں نے فیڈرل گورنمنٹ کی بات کی ہے، میں نے اور پھر یہ ہے کہ جو بلوچستان میں گورنمنٹس بنتی ہیں چند ایک ایکسیپشن چھوڑ کے وہاں وہی پاور میں آ سکتا ہے جو اسلام آباد میں فیڈرل لیول پہ ایکسیپٹیبل ہے۔ اگر فیڈرل لیول پہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے تو آپ حکومت نہیں بنا سکتے۔ کچھ ایک دو انسٹینسز ہیں ایسے وہاں، لیکن زیادہ تر یہی ہوتا ہے۔ الیکشن کس طرح ہوتے ہیں وہ آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے۔ تو جب تک آپ ان سوالوں کو، ان تلخ سوالوں کو ایڈریس نہیں کریں گے اور وہاں کے پڑھے لکھے طبقے کو، وہاں کی جو لیڈرشپ ہے جو باہر بیٹھی ہوئی ہے، اس لیڈرشپ کو آپ کنونس نہیں کرتے کہ جو آپ کی پالیسیز ہیں وہ ایک ایگیلیٹیرینزم کو پرموٹ کریں گے، ان ایکویلٹی ہے، پاورٹی ہے، انڈر ڈیولپمنٹ ہے، تو جب تک یہ مسائل چلتے رہیں گے اور نوجوان کو اپنا فیوچر کلیئر نظر نہیں آئے گا، اس وقت تک مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ تو مسئلہ سیاسی ہے، اے پی سی کر لیں، قراردادیں پاس ہو جائیں گی، مسئلہ قراردادوں کا نہیں ہے، مسئلہ خواہشات کا نہیں ہے۔ میں بھی چاہتا ہوں حالات ٹھیک ہوں، لیکن مسئلہ ہے بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا، اصل اقدامات کون کرے گا، اور کون جا کے عام آدمی کے زخموں پہ مرہم رکھے گا، جس سے کہ اس کو یہ احساس ہو کہ اس کا مستقبل بہتر ہے۔ کیوں سیپریٹسٹ موومنٹ پیدا ہوتی ہیں؟ سیپریٹسٹ موومنٹ اس وقت پیدا ہوتی ہیں جب لوگوں میں یہ وائڈ سپریڈ فیلنگ ہو جائے کہ ان کا مستقبل سیف نہیں ہے۔ ایسی یہ جو عدم وابستگی کی تھنکنگ ہوتی ہے، اس کو پھر وہ غیر ملکی طاقتیں یا تنظیمیں جو آپ کے مخالف ہوتی ہیں، جو آپ کی دشمن ہوتی ہیں، وہ ایکسپلائٹ کرتی ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں وہاں کے عوام کے کور ایشوز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے اور یہ ذمہ داری بنتی ہے سیاسی قیادت کی۔ رسول بخش رئیس صاحب، جب وزیر اعظم خود اعتراف کر رہے ہیں کہ ایک صوبے میں ترقی اور خوشحالی اس انداز میں نہیں ہو رہی جیسے ہونی چاہیے تھی، وسائل بھی فراہم کیے جا رہے ہیں، تو پھر اس کی ذمہ داری کس پر بنتی ہے اور حکومت کے ریٹ وہاں پر اتنے کمزور کیوں ہیں؟ دیکھیں، اس کا ایک تاریخی جائزہ لیں کہ جو سماجی بنیاد ہے اور ساخت ہے وہاں کی پولیٹیکل لیڈرشپ کی، وہ کیا رہی ہے، آج کیا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ چند گھرانے ہیں وہاں پہ، چند سے 10 15 20 کہہ لیں، کہ جو ایک قبیلہ ہے اس کا ایک سردار ہے، اس کے پھر دیگر سردار بھی ہیں، اگر کوئی مقابلہ ہوتا ہے تو ان کے درمیان میں ہوتا ہے، اور 47 سے لے کے اس سے پہلے سے وہ لوگ قابض ہیں وہاں کی زمینوں پہ، وہاں کے لوگوں پہ، وہاں کے وسائل پہ، اور وہاں کا جو حکومتی ڈھانچہ ہے وہ اس طریقے سے ہم غیر جانبدار نہیں بنا سکے جس طرح ہم نے پنجاب میں دیکھا ہے، خیبر پختونخوا میں دیکھا ہے یا سندھ میں دیکھا ہے۔ وہ پھر جو سیاسی مصلحتیں تھیں ہماری وفاقی حکومت کی، ان کا نتیجہ یہ بھی نکلا کہ ہم نے جو ضلعی انتظامیہ ہے وہاں پہ وہ بھی ہم نے سرداروں کے تابع کر دی۔ اور اگر یہ طریقہ آپ وہاں اختیار کریں گے کسی بھی علاقے میں، کسی حد تک پنجاب اور سندھ میں بھی ایسا ہی ہے کہ ہمارے جو سیاسی خاندان ہیں وہ ریاستی وسائل کو استعمال کر کے اقتدار میں رہتے ہیں اور اپنے مخالفین کو دبائے رکھتے ہیں۔ وہاں پہ اس وقت جو اجارہ داری ہے سیاست پر، سماجی سٹیٹس پر، معاشی وسائل پر، نوکریوں پر، اور جو ایک شناخت اور ریکگنیشن ہوتی ہے اس پر، وہ قبائلی سرداروں کی ہے۔ تو وہاں پہ پہلی تو کوششوں نے یہ کی ہے کہ جو سوشل ڈیولپمنٹ وہاں پہ ہوئی ہے وہ ہونے نہ دی جائے۔ وہ اس کی طریقہ یہ ہے کہ اسکول موجود ہے لیکن اسکول کا جو ٹیچر ہے وہ ان کے بیگ اٹھا کے پھرتا ہے، بچے اسکول میں نہیں جاتے۔ سب سے زیادہ تعداد اس وقت پاکستان میں گھوسٹ اسکولز کی آج بھی بتایا جائے کہ کتنا ہزار اسکولز ہیں اور کتنا ہزار اسکولز میں سے بلوچستان میں کتنا فنکشنل ہیں، اس کی ذمہ داری وفاقی حکومت کی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کی ذمہ داری بلوچستان کی حکومت کی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ وہاں پہ صنعتیں لگانے کے لیے ماحول فراہم نہیں کرتے، وہ وفاقی حکومت نے نہیں فراہم کرنا،
وہ وہاں کا جو سردار ہے اس نے فراہم کرنا ہے. وہ تو اپنا سرمایہ ریئل اسٹیٹ میں اسلام آباد میں اور کراچی میں اور لاہور میں آ کے لگاتا ہے, اور یا باہر اٹھا کے لے جاتا ہے, دبئی میں پیسہ رکھتا ہے. وہاں پہ انہوں نے کیا صنعتیں لگائی ہیں. جب تک آپ صنعت کاری وہاں پہ نہیں کریں گے, نوجوانوں کو کیسے وہاں پہ آپ جاب دیں گے؟ حکومت تو نہیں دے سکتی. کہ حکومت کا وہاں پہ دیکھیں کہ ایک یونیورسٹی ہے, ایک یونیورسٹی میں درخت کم ہیں اور مالی زیادہ ہیں, اس لیے کہ آپ نے جو سرکاری ادارے تھے ان کو آپ نے پولیٹیکل پیٹرنیج کا ایک وسیلہ بنایا ہے کہ ہم نے آپ کو نوکری دے دی ہے. ٹھیک ہے, اس نوکری کا بوجھ دے کے پھر آپ ڈیولپمنٹ کے لیے کیا خرچ کریں گے؟ تو اس کا پہلی بات جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو سماجی نظام ہے وہ ڈیولپمنٹ کے خلاف ہے, اور اس سے جو متبادل لیڈرشپ ہے وہ پیدا نہیں ہو سکی. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ وہ بلوچ جو کراچی میں, سندھ میں اور پنجاب میں خصوصی طور پہ جا کے انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے, وہ باشعور ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو حقوق ملنے چاہیے, سیاسی حقوق ملنے چاہیے. لیکن سندھ کا جو وزیرہ ہے اور بلوچستان کا سردار ہے, انہوں نے ایک اسٹریٹجی اختیار کی ہے کہ بیانیہ ان کے نظام کے خلاف پیدا نہ ہو, ان کا رخ انہوں نے وفاقی حکومت اور پنجاب کے خلاف موڑ دیا ہے کہ آپ کا دشمن پنجاب ہے, آپ کا دشمن وہ ہے, آپ کا دشمن ریاست ہے. ہم نے اصل میں ان کا جو بنیادی فطری تضاد بنتا ہے, جو نیو مڈل کلاسز جہاں تک پیدا ہو رہی ہیں, جہاں بھی پیدا ہوں گی, ان کا جو سماجی نظام ہے اس سے بنتی ہیں. اس کو ریزالو کرنے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ جمہوریت کو شفاف کریں, انتخابات کے لیے ان کے لیے راہ ہموار کریں. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں مسائل کے انبار ہے اور اس میں بلوچ لیڈرشپ کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا ہوگا, اور دوسری سائڈ پر وہ لوگ جو طاقت کا استعمال کر رہے ہیں ان کو جواب طاقت سے ہی دینا ہوگا, اور جن کے اختلافات صرف اختیارات کو لے کر ہیں انہیں بٹھا کر بات چیت کرنے سے ہی مسائل حل ہوں گے. ہمیں آگے بڑھنا ہے اور یہ بھی بات کرنی ہے کہ کیا اے پی سی سے مسئلہ حل ہو جائے گا, کیونکہ ہم نے دیکھا وزیر اعظم نے اعلان کیا اور اب اپوزیشن بھی اس بات پر آمادہ دکھائی دے رہی ہے کہ مسائل کا حل اے پی سی بلانے میں ہے. تو کیا اتفاق رائے ہو سکے گا؟ جانیں گے اس بریک کے بعد. سٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. جعفر ایکسپریس ثانیہ کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف نے آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا اعلان کیا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی اس بات کا خیر مقدم کیا گیا, اور گزشتہ روز اچکزئی صاحب بیرسٹر گوہر نے ایک پریس کانفرنس کی اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ مسائل کا حل آل پارٹیز کانفرنس میں ہیں. تو کیا آل پارٹیز کانفرنس کب تک بلائی جائے گی, اور اگر بلائی جاتی ہے تو کن نقاط پر اتفاق رائے پیدا ہو سکتا ہے, یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے شامی صاحب, اس سے پہلے ہم نے مذاکرات کا مستقبل دیکھ لیا, وہ تو سمجھیں وہ نیا پار ہی نہیں لگی تھیں. اب اگر اے پی سی کی بات کی جا رہی ہے اور یہ جماعتیں بیٹھتی ہیں تو کس ایجنڈے پر بات ہوگی, اور نتیجہ خیزی پر کوئی شک تو نہیں ہے آپ کو اے پی سی کی؟ دیکھیں, یعنی بہت سی جماعتیں تو پارلیمنٹ میں موجود ہیں, کوئی 2-4 ایسی چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہوں گی جو پارلیمنٹ میں نہیں ہیں, ان کا باہر وجود ہے. تو یہ اولاً تو یہ معاملہ پارلیمنٹ کے اندر جو ڈسکس ہو رہا ہے وہیں طے ہونا چاہیے. اچھا, لیکن اگر اے پی سی بلانی ہے تو ظاہر ہے جو جن کی نمائندگی نہیں ہے وہ بھی شریک ہو جائیں گے. تو اصل میں یہ ایک نفسیاتی توانائی فراہم کرے گی یہ اے پی سی جو ہے, یعنی افواج پاکستان کو بھی اور قوم کو بھی, کہ حوصلہ ہوگا کہ ہم متحد ہو کر اور لڑ رہے ہیں, ہمارا ایک بیانیہ ہے, جیسے 2014 میں ہوا تھا ثانی آئی پی ایس کے بعد. باقی یہ ہے کہ جہاں پھر ہم چیزیں طے کرتے ہیں ان پہ عمل ہونا چاہیے. کئی ہم وہ جو ایکشن پلان بنا تھا ہمارا, اس میں کئی نکات ایسے ہیں جن پہ ابھی تک عمل ہی نہیں کر سکے. تو دیکھیں, ہمیں بلوچستان کی خاص صورتحال ہے, اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے. بلوچستان رقبے کے اعتبار سے سب سے بڑا صوبہ ہے, 43% یعنی رقبہ ہے بلوچستان کا, اور آبادی کتنی ہے؟ آبادی 1.5 کروڑ. یعنی لاہور کی آبادی جو ہے کم و بیش اتنی ہے, کراچی کی آبادی اس سے بھی زیادہ ہے. تو اتنا رقبہ, پھر جس میں پہاڑ ہیں, جس میں صحرا ہیں, جس میں یعنی ایک پھیلا ہوا, تو یہاں بیٹھ کر ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. تو وہاں جو گورننس کے مسائل ہیں وہ بھی اپنی جگہ ہیں. پھر وہاں ایک ٹریڈیشنلی ایک سرداری نظام رہا ہے, قبائلی علاقے ہیں, اور کوئی بلوچ علاقے ہیں, کوئی پشتون علاقے ہیں, پھر ان میں ریاستیں رہی ہیں, اور کچھ یعنی آپ وہ ریاستیں جو ہیں پھر وہ اپنا ایک مدغم ہو گئیں اس کے اندر. آپ دیکھیں گوادر جو ہے
جس کا بہت ہنگامہ ہوتا ہے. گوادر تو بلوچستان کا حصہ تھا ہی نہیں, وہ تو حکومت پاکستان نے اس کو عمان سے حاصل کیا اور خریدا, اس کا معاوضہ دیا. وہ تو ایک وفاقی علاقہ تھا, مگر جب ون یونٹ ٹوٹا تو یحییٰ خان نے اس کو شامل کر دیا بلوچستان میں. تو ہمیں یہ ایک بڑی ایک, اور پھر وہاں ایسا نہیں ہے کیونکہ ایک شخص پورے بلوچستان کا لیڈر ہے, وہاں تو ہر حلقے کے, اور جو اس وقت کی اسمبلی ہے صوبائی اسمبلی, اس میں وہ بگٹی صاحب بتا رہے تھے کہ صرف 8 ممبر ہیں جو نئے آئے, نیو الیکٹ ہوئے ہیں, باقی تو وہی ہیں جو سردار ہیں اور باثر لوگ ہیں جو کہ منتخب ہوتے چلے آ رہے ہیں. تو بلوچستان کو ہمیں اس تناظر میں دیکھنا ہے, ٹھیک ہے, اور ہمیں ایک جو وسائل ہیں ان کو مصرف میں لایا جائے, وہ نیچے تک لوگوں تک پہنچے, وہاں کی صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے, اور پھر ایک ہم آپس میں ایک اچھی یعنی فضا قائم کریں, آپس میں ایک بات چیت کا طریقہ اختیار کریں, سیاستدان کم سے کم الجھیں, اور جو لوگ آئینی جدوجہد اور قانونی جدوجہد کر رہے ہیں وہ ایک طرف ہیں, اور جو بندوق اٹھا رہے ہیں وہ ان کا مطالبہ ہے کہ ہم نے ایک الگ ملک بنانا ہے. تو الگ ملک بنانے والوں سے آپ کیا گفتگو کریں گے؟ ٹھیک ہے, تو اس لیے ہمیں بھی ان کو کنفیگر نہیں پیدا کرنا چاہیے, اگر مگر چونکہ چنانچہ, اس کا وقت نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ ایک لائن کھینچیں. ٹھیک ہے, اب ایکشن لینے کا وقت ہے, اب اگر مگر کا وقت نہیں رہا. لیکن سلمان صاحب, اب تو اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے کہ علاج صرف اسی میں ہے کہ آپ اے پی سی بلائیں اور بیٹھ کر معاملات کو حل کیا جائے. تو کتنی کارگر ہو سکتی ہے اے پی سی؟ یہ جو اے پی سی بلائی جاتی ہے یہ کسی بھی ایشو پر یکسوئی, سنجیدگی, اتحاد اور یکجہتی کا ایک میسج ہوتا ہے. کوئی آپ کی پولیٹیکل فورسز نے بارڈر پہ جا کے نہیں لڑنا, لیکن بات یہ کہ فوج وہی فتح یاب ہوتی ہے جس کے پیچھے قوم کھڑی ہوتی ہے, قوم یکسو ہوتی ہے, قوم سنجیدہ ہوتی ہے. پاکستانی فوج نے, میں نے جیسے پہلے کہا کہ آپ ایک عالمی جنگ جیت کے دکھائی دہشت گردی کی, یہاں پر کیوں نتیجہ خیز نہیں ہو رہی؟ یہاں اس لیے نہیں ہو رہی کہ پیچھے جو معاملہ ہے کہ پیچھے تو آپ ایک دوسرے کا گریبان پکڑ رہے ہیں. آپ نے درست کہا کہ جی ایک طرف تو ریزولوشن پاس ہو رہی تھی قومی اسمبلی میں, اور ریزولوشن سے پہلے خواجہ آصف صاحب اور اسد قیصر صاحب میں صرف گریبان پکڑنے کا فرق رہ گیا تھا. لیکن ریزولوشن بلوچستان اسمبلی میں بھی پاس ہوئی ہے, بڑی زوردار پاس ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا جیسچر ہے, اس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے. ہم دن رات سیاستدانوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں, یہ سیاستدان بڑا بیچارہ ہے, یہ پریشر اس پہ آتا بھی ہے, پریشر لیتا بھی ہے. آخر پریشر آیا ہے نا. ایک میں گلہ ضرور کروں گا, میں اس لیے میں ریکارڈ کی بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ جناب عمران خان صاحب کے ہم ٹائمز میں انٹرویو بھی دیکھتے ہیں, ان کے ٹویٹس بھی آتے ہیں, ابھی تک ایک مقبول پارٹی کے سربراہ کی مذمت نہیں آئی. اچھا, آپ مجھے بتا دیں ریکارڈ پہ. لیکن چیئرمین پی ٹی آئی پی ٹی آئی نے پہلے دن اور بات کی ہے, بیرسٹر گوہر نے بہت اچھی بات کی ہے کل. دیکھیں میں پہلے بھی اس دن بھی میں نے یہ بات کی تھی کہ وہ ایک سینسیبل آدمی ہے, وہ اس کی سوچ اور اپروچ پاکستانی ہے, اور کل بھی انہوں نے کہا کہ یہ ہم اس کی نہ صرف مذمت کرتے ہیں, مل بیٹھنا چاہیے, مل بیٹھ کے اس کا حل تلاش کرنا چاہیے. تیاری کر رہی ہے عمران خان صاحب کی مذمت نہیں آئی. حکومت کی بتائیے مجھے, وہ تیاری کر رہی ہے اے پی سی بلانے کی؟ آج بھی پرائم منسٹر صاحب نے غالباً اسفندیار ولی صاحب کے بیٹے سے رابطہ کیا ہے, دیگر پولیٹیکل پارٹی سے بھی رابطہ کر رہے ہیں. تو یہ تیاری سے اے پی سی ہونی چاہیے, اور یہ اے پی سی تبھی نتیجہ خیز ہوگی کہ اس کے پیچھے ایک جذبہ, ایک ولولہ, ایک سوچ اور ایک اپروچ. اور خاص طور پہ بلوچستان کے ایشو کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اتنی زیادہ تشویش, مجھے نہیں پتا کہ بلوچستان کے اندر ہے یا نہیں ہے, پنجاب کے ہر گھر اور دکان پہ یہ ڈسکس ہو رہا ہے. بلوچستان جلتا ہے تو پاکستان جلتا ہے. تو بات یہ کہ جب یہ تحریک قوم کے اندر پیدا ہو تو پھر پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو میچورٹی ظاہر کرتے ہوئے یکسو ہونا چاہیے, سنجیدہ ہونا چاہیے, اور دہشت گردی ایشو نہیں ہے. آپ کی فوج ان کا سر توڑ کے رکھ دے گی, لیکن پیچھے ایک ول ہونی چاہیے. اور اگر پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز یکسو ہوں گی تو یقیناً بلوچستان کا مسئلہ بھی حل ہوگا, اور دہشت گردی کے سانپ کا سر بھی کچلا جائے گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ ڈاکٹر حسن عسکری صاحب, آپ کی نظر میں دونوں طرف سے تو آمادگی ظاہر کر دی گئی ہے اے پی سی کے لیے, سنجیدگی کس حد تک آپ کو دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں, اگر آپ اے پی سی آل پارٹیز کانفرنس کرنا چاہتے ہیں بڑے شوق سے کر لیں, اس میں امید ہے کہ اچھی تقریریں ہوں گی, قراردادیں بھی پاس ہو سکتی ہیں. لیکن اے پی سی کرنے سے یا قرارداد پاس کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. اصل چیز یہ ہے کہ مسئلہ حل کیوں نہیں ہوا, اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. مثلا معاشرے میں جس بندے سے بھی پوچھو وہ کہے گا انصاف ہونا چاہیے, لیکن معاشرے میں انصاف نہیں ہے ہمارے.
سوال یہ ہے کیوں نہیں ہے؟ جب جس چیز کو سب لوگ چاہتے ہیں وہ کیوں نہیں ہوتی؟ یہ ہے اصل مسئلہ. تو اے پی سی کے ریزولوشنز کو کس طرح امپلیمنٹ کریں گے؟ دیکھیے اس وقت 4 مقامات پہ جھگڑا چل رہا ہے. پہلا تو جو ریزولوشنز اگر پاس ہو گئے، جو اس کی امید ہے کہ ہو جائیں گے، تو ان کو امپلیمنٹ کرنے کا پہلا تو سب سے بڑا مسئلہ جو آپ کو ہمیں نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ سیاستدانوں کے آپس کے جھگڑے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی جو خواہش ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے، عدم اعتماد آپس میں نظر آتا ہے، اور جب بھی موقع لگے دونوں طرف سے، گورنمنٹ کی طرف سے بھی اپوزیشن کی طرف سے، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے ہیں. تو جب سیاست کے اندر اعتماد نہ ہو، سیاست کے اندر آپ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے علاوہ کچھ سوچ نہ سکتے ہوں، تو یہ محاذ جب تک آپ ٹھنڈا نہیں کریں گے باقی محاذ پہ کس طرح ڈیل کریں گے؟ اس کے علاوہ دوسرا محاذ جہاں ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے وہ ہے انڈیا اور افغانستان کا. کس طرح ہم ڈیل کریں گے انڈیا اور افغانستان کو؟ صرف مرثیہ پڑھنے سے کہ انڈیا یہ کرتا ہے، ہمیں پتہ ہے انڈیا کرتا ہے، افغانستان والے یہ کرتے ہیں وہ بھی ہمیں پتہ ہے، لیکن اس کو کس طرح ڈیل کریں گے؟ اس پہ مجھے ذرا تھوڑا سا یہ اے پی سی والے بتائیں نا کیا ہے. اس کے بعد پھر دہشت گردی میں ایک وائلنس کا ایلیمنٹ ہوتا ہے. جو دہشت گرد جب وائلنس استعمال کرتا ہے تو ہماری طرف سے سیکیورٹی فورسز اس کا اسی حساب سے جواب دیتی ہیں، جو کہ صحیح ہے اور جواب دینا بھی چاہیے. لیکن جب اس کے اگلے پہلو پہ آتے ہیں جس میں سوشل اور پولیٹیکل ایسپیکٹ کی سوال ہے، تو وہاں آپ کس طرح موجودہ جو مفادات ہیں اور وہ مفاداتی گروہ ہیں جنہوں نے مل کے اسلام آباد میں مل کے، فیڈرل حکومت میں مل کے ایک لوٹ کھسوٹ کا بازار گرم کیا ہوا ہے بلوچستان میں، عام آدمی کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اس مسئلے کو آپ کس طرح ایڈریس کریں گے؟ جب تک آپ ہارٹس اینڈ مائنڈز کو نہیں جیتے، جب تک آپ عام آدمی میں یہ تصور نہیں پیدا کرتے کہ یہ ریاست، یہ حکومت ان کے لیے ہے، یہ ان کی ہے، ان کے لیے ہے، ان کے مستقبل کو بہتر کرے گی، اس وقت تک آپ اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتے. اور فی الحال مجھے تو کوئی ایسے نسخے نظر نہیں آتے یا کوئی انڈیکیشنز ہوں حکومت کی طرف سے، کیونکہ لیڈ حکومت نے لینی ہوتی ہے، دوسری پارٹیوں کا بھی رول ہوتا ہے، لیڈ حکومت کی طرف سے ہو، کوئی اشارے تو ہوں کہ ہم طریقہ کار کو بدلتے ہیں. ماضی میں بھی یہی ہوا ہے، واقعہ ہوا، اوپر سے نیچے ہل جل ہوئی اور اس کے بعد کہانی ٹھنڈی پڑ گئی. تو اس لیے جب تک آپ ایک ٹوٹلی سسٹم کو نہیں چینج کریں گے، اور خاص کر جو سیاستدانوں کی لڑائیاں اور پکڑ دھکڑ کے معاملے کو ٹھنڈا نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمیں ممکن نہیں ہے. پہلے آپسی اختلافات کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. ایسا نہ ہو کہ ماضی کی طرح میٹنگز ہوں اور اجلاس پہ اجلاس بلائے جائیں، کمیٹیوں کے سپورٹ معاملہ کیا جائے اور پھر معاملہ سرد خانے میں چلا جائے. رسول بخش رئی صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو کہ ہمارے سیاستدان تمام سیاسی جھگڑے بلا کر ملکی مفاد میں ایک ہو سکیں گے جعفر ایکسپریس آنے کے بعد؟ دیکھیں، اگر ان کے اوپر کہیں سے دباؤ آئے تو سارے مل بیٹھیں گے، لیکن ان چیزوں کی پرواہ کیے بغیر کہ سیاسی جماعتیں حزب اختلاف میں ہوں یا اتحاد میں ہوں، ان کی کسی مسئلے کے بارے میں کیا رائے ہے، حکومت کو وہ کرنا چاہیے جو اس کی ذمہ داری ہے. اچھا، بنیادی ذمہ داری یہی ہے کہ امن و امان قائم کیا جائے، ترقی کی جائے، احتساب شفاف ہونا چاہیے، اور کرپشن کا خاتمہ ہے، گورننس ہے، قانون کی علمبرداری ہے. فی الوقت تو فوری طور پر حکومت اے پی سی بلانے کا سوچ رہی ہے، تو اے پی سی کا آپشن کارگر آپ کو لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا؟ دیکھیں، اگر وہ بلا لیں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک قومی یکجہتی کا اظہار ہوتا ہے اور ایک پیغام جاتا ہے دشمنوں کو، اندرونی اور بیرونی کو، کہ تمام سیاسی طاقتیں اکٹھی ہیں. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ اس میں ایک وزن پڑتا ہے، جو حکومت ایک بیانیہ بناتی ہے وہ بے شک کر لیں، لیکن یہ باتیں بنیادی نہیں ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ جو نیشنل ایکشن پروگرام ہے ان کے تمام نکات پر عمل کرنا چاہیے، عمل ہونا چاہیے، کہ یہ نہ ہو کہ ہم سینکڑوں ارب روپے جس طرح سے بلوچستان میں ڈال رہے ہیں اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے. اس کا پتہ تو کریں نا کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی حکومت تھی تو اس وقت ایک بلوچستان کا اسپیشل پیکیج بنا تھا
और 100 अरब रुपए दिए गए थे, किधर गए वो? उसका कोई हिसाब किताब है? कहीं पे है कि आप देखते हैं कि वहाँ पे यूनिवर्सिटियाँ बनी है, कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, कि जब 1972 में या 72 में गालिबन बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी बनी थी तो एक बहुत बड़ा कदम था, लेकिन आज तो कम से कम 20-25 वहाँ पे सरकारी और इसी कदर वो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, सब कुछ वहाँ पे मौजूद है। लेकिन अगर वहाँ पे क्वालिटी नहीं होगी, एक यूनिवर्सिटी ऐसी है कि जिसे मैं कहता हूँ कि वो वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी है बलूचिस्तान में, ब्यूटम जिसका नाम है, और वहाँ के जो वहाँ देखेंगे डिसिप्लिन है, तो वहाँ पे अगर इदारों में क़यादत फराहम करते हैं तरक्की के लिए लोगों को, उनके जो वहाँ के मकामी लोग हैं, वहाँ के लोग हैं, उनके हाथ में आप एक इक़्तिदार सौंपते हैं, उनको जिम्मेदारी देते हैं, ठीक है, तो वो जिम्मेदारी वो पूरी करेंगे। कि हमें नहीं उन्हें बताना चाहिए कि आपने क्या करना है, वसाइल फराहम करना चाहिए, लेकिन वसाइल के साथ ये भी पूछना चाहिए कि आपने वो वसाइल कहाँ खर्च किए। असल में जिम्मेदारी इस वक्त माजी में भी, और मैं समझता हूँ जब तक इस मसले को आप नहीं समझेंगे, ठीक है, ये अहम मसला आप कह रहे हैं, जब तक इस मसले को हल नहीं किया जाएगा तो मामलात सॉर्ट आउट नहीं होंगे। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, स्टे विद अस। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।